أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون. ترجمة. اور جب ان کے پاس پیغمبر آخر الزمان تشریف لائے اللہ کی طرف سے جو تصدیق بھی کر رہے ہیں اس کتاب کی جو ان کے ساتھ ہے تو ایک گروہ نے اہل کتاب کے اللہ کی کتاب کو پس پشت ڈال دیا گویا کہ ان کو اصل علم ہی نہیں ہے. اس آیت میں اللہ رب العزت نے یہ بات بتائی کہ یہودیوں عہد شکنی اور وعدہ خلافی میں ایک نمبر ان کا آتا تھا. وعدے جھوٹے کرتے تھے, وعدے پورا کرنے کے وقت پیچھے ہٹ جاتے تھے, وعدہ پورا کرنا ان کے بس کا کام نہیں تھا. توریت میں اور قرآن میں مشترکہ طور پر یہ بات موجود تھی اور توریت میں بھی یہ بات ذکر کی گئی تھی کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ضروری ہے. یہ عہد اور یہ وعدہ توریت میں بھی لیا گیا. جب قرآن کریم آیا اور ہمارے اور آپ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو جو حکم تورات میں تھا وہی حکم قرآن میں ہے. تو قرآن کا حکم کوئی نیا حکم نہیں تھا, وہ توریت ہی کا حکم تھا. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ, جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے مصدق لما معهم, توریت میں جو حکم ہے اسی حکم کی تصدیق کرتے ہوئے رسول اللہ تشریف لائے تو اہل کتاب کے ایک گروہ نے اللہ کی کتاب کو پیٹ کے پیچھے ڈال دیا, یعنی اس وعدے کی خلاف ورزی کی اور عہد شکنی کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائے. گویا کہ حضور کی آمد کے بعد ایسی جہالت برتنے لگے اور ایسی تجاہل عارفانہ اختیار کرنے لگے کأنہم لا یعلمون, گویا کہ ان کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے متعلق کچھ معلوم ہی نہیں. حالانکہ توریت میں بات بتائی گئی کہ آخری نبی آئیں گے اور قرآن نے توریت کی بات کو ریپلے کیا, تو قرآن نے کوئی نئی بات نہیں کی, جو تورات میں ہے اسی بات کو قرآن نے دوہرایا. تو قرآن کا انکار کرنا گویا کہ تورات کا انکار کرنا ہے. تو قرآن نے کہا وہ اتنے پاگل ہے کہ وہ خود قرآن کی بات دور ہے, وہ اپنی کتاب یعنی تورات پر بھی عمل نہیں کرتے. تو اس آیت میں اللہ رب العزت نے بڑی پیاری بات بتائی کہ یہودیوں کا کام ہے عہد شکنی وعدہ خلافی. مفتی حفظ الرحمن صاحب سیملکی دامت برکاتہ العالیہ چھٹی سے پہلے بروڑ مدرسے کے اندر تشریف لائے تھے.
اس آیت کریمہ کی انہوں نے تلاوت کی اور فرمایا کہ آج کے دور میں ہم نے بھی اللہ کے عہدوں کو اور اللہ کے وعدوں کو اور اللہ کی باتوں کو پس پشت ڈال دیا ہے اور ہم کتاب اللہ کو چھوڑ کر اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کو چھوڑ کر دنیاوی ایجوکیشن کے پیچھے ایسے لگ گئے ہیں جس کی وجہ سے ہمارے عقیدے بھی محفوظ نہیں اور ہمارا ایمان بھی محفوظ نہیں۔ یہ یہودیوں کا کام تھا، انہوں نے کتاب اللہ کو چھوڑ دیا۔ کتاب اللہ وراء ظہورہم، آگے قرآن نے فرمایا واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان، پیچھے پڑ گئے اس چیز کے جس کی شیاطین تلاوت کرتے تھے، جسے پڑھتے تھے سلیمان کی بادشاہت میں، حکومت میں، یعنی جادوگری کے پیچھے لگ گئے اور اللہ کے احکامات کو چھوڑ دیا۔ تو یہی ہوا کہ ہوشیار لوگ ایجوکیشن کے پیچھے جا رہے ہیں اور جن کو کچھ نہیں آتا، جو بچے گھر پہ بھی ماں باپ کو ستا ستا کے کر ہو جاتے ہیں، تو بہت سے ماں باپ آتے ہیں، مولانا اس نے گھر پہ بہت ستایا اس لیے ہم نے ان کو مدرسے میں لا کے ڈال دیا، سر مری ہوئی مرغی اللہ کے نام پہ حوالے کر دیا۔ اور پھر وہی جب علماء نے اور اساتذہ نے اس کو سدھارا، حافظ بنایا، تو کالجز والے جو ہے تو فیس کی کمی کیا دھانسا دے کر جھوٹا وعدہ کر کے حافظوں کو اپنی طرف کھینچ لیتے، جو تم سے نہ بن سکا مدرسے نے اس کو بنایا، پھر اس کو تم نے کھینچ لیا۔ تو یہ چل رہا ہے، کتاب اللہ وراء ظہوری، قرآن کی تعلیمات کو پیچھے جانا جا رہا ہے۔ پورے مدارس کا اگر سروے کیا جائے تو مدارس میں پڑھنے والے بچے غریب گھرانوں کے ہیں اور مالدار گھرانوں کے بچوں اور ان کے والدین نے کتاب اللہ اور احادیث رسول کی تعلیمات کو کتاب اللہ وراء ظہوری پس پشت ڈال دیا ہے، وہ اس کی طرف کان بھی نہیں دھرتے۔ ان کے دل و دماغ میں حافظ بنانے کا، مفتی قاری مفسر بنانے کا خیال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے۔ پہلے دن سے ان کے دماغ میں ڈاکٹر، انجینئر، پروفیسر بنانے کے جذبات اور خیالات پیدا ہوتے ہیں۔ یہ بات مفتی حفظ الرحمن جو ڈھابل کے ماہر ہیں، قاضی شریعت ہیں، انہوں نے آ کر بتایا تھا کہ کتاب اللہ وراء ظہوری، جو کام یہودیوں نے کیا کہ اللہ کے احکامات کو چھوڑ دیا اور اللہ کی باتوں کو، توریت کی باتوں کو چھوڑ دیا اور جادوگری کے پیچھے لگ گئے اور ایجوکیشن کے پیچھے لگ گئے، بس یہی حال آج کے اس دھرتی پر ہو رہا ہے کہ مسلمانوں نے قرآن اور حدیث کی تعلیمات کو سیکھنا چھوڑ دیا ہے اور ایجوکیشن کے پیچھے بھاگے چلے جا رہے ہیں۔ پھر وہ بچے جب بڑے ہوتے ہیں، ڈاکٹر بنتے ہیں اور باپ سادہ لباس میں ہوتا ہے، تو وہ اپنے مجمع میں باپ کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتے، باپ کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتے کہ میرا باپ اتنا زندہ کپڑے پہن کے اور اس کے پاس مولوی ڈریس ہے اور یہ ہے، ان کا نام لینا بھی پسند نہیں کرتے۔ تو ہم دنیاوی تعلیم دے، کیا پڑھانا ہے ہم پڑھائے، لیکن سب سے پہلے کتاب اللہ کو اپنے سینے سے پڑھائیں، قرآنی تعلیمات کو، اللہ کے احکامات کو اپنے دل و دماغ میں پیوست کر لیں۔ پھر جب وہ ڈاکٹر ہوگا، جب وہ انجینئر ہوگا، جب وہ سائنس ہوگا، کیا بنے گا، اس کے دل و دماغ میں قرآن اور حدیث کا ایک ذخیرہ ہوگا۔ تو ایک غریب جب اس کی میڈیکل پر آئے گا تو اس کے دل میں صرف پیسے کمانا نہیں ہوگا، حدیث اس کے دماغ میں لڑکھڑائے گی، ارحموا من فی الارض،
یرحمکم من فی السماء، زمین والوں پر رحم کرو، عرش والا تم پر رحم کرے گا، وہ اس کی فیس کم کر دے گا، اس کے پیسے کم کر دے گا، اس کے ساتھ رحم دلی کرے گا، اس کے ساتھ پیار سے محبت سے پیش آئے گا۔ رسول اللہ کے اخلاق اور کردار اس کے سامنے آئیں گے تو پھر وہ اپنے پیشنٹوں کے ساتھ اور اس کے مریضوں کے ساتھ ہمدردی کا معاملہ کرے گا۔ اور اگر اسلامی تعلیمات نہیں ہوگی، قرآن اس کی تعلیمات کو پیٹھ کے پیچھے ڈال دیا ہوگا، تو بس ادھر پیشنٹ کی جان جا رہی ہے، مریض مرنے کے قریب ہے، لیکن وہ اندر اسی وقت لے گا جب ایڈوانس میں آپ 50,000 جمع کریں، اور اس غریب کے جمع کرے تک اس کے مریض کی جان وہی نکل گئی۔ کئی دوا خانوں میں یہ ہے کہ جب تک کہ آپ ایڈوانس نہیں جمع کریں گے، آپ کے مریض کو اندر انٹر نہیں کیا جائے گا۔ یہ کیوں ہے؟ کتاب اللہ کو چھوڑا گیا، حدیث رسول کو چھوڑا گیا۔ جب قرآن اور حدیث اور دنیاوی تعلیم ساتھ میں ہوگی تو پھر اس کے اندر ہمدردی کے جذبات پیدا ہوں گے۔ لہذا ہم اپنی اولاد کو دین سے جوڑنے کی فکر کریں۔ قرآن کریم نے یہاں عہد شکنی کی، جھوٹے وعدوں کے بارے میں قرآن نے بتایا کہ یہودی جھوٹے وعدے کرتے ہیں اور اپنے وعدوں کی خلاف ورزی کرتے ہیں۔ موجودہ حالات میں بھی لوگ آگے آنے کے لیے آپ کے پاس بڑے بڑے وعدے کریں گے اور احادیث اور قرآن کی خلاف ورزی کرنے پر آپ کو آمادہ کریں گے۔ ان وعدوں کے چکر میں رہ کر حق کو چھوڑنا، یہ انسان کی جو ہے تو غیرت اسلامی کے خلاف ہے۔ اسلام جو کہتا ہے وہ ہمیں ماننا ہوگا، چاہے سامنے والے ہمیں ہرے باغ دکھائے یا سوکھے باغ دکھائے، ان کے باغوں سے ہمیں گھبرانا اور ڈرنا نہیں ہے۔ قرآن کریم نے آگے فرمایا وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ، کہ وہ پیچھے پڑ گئے اس چیز کے جسے شیاطین پڑھتے تھے سلیمان کی بادشاہت میں۔ حضرت سلیمان کے زمانے میں جادو کا بہت رواج تھا۔ کس کا؟ جادو کا بہت چرچا تھا۔ حضرت موسیٰ کے دور میں بھی جادو کا بہت چرچا تھا۔ تو جس دور میں جس چیز کا اور جس ایجوکیشن کا چرچا تھا، یہ یہودی وہ ایجوکیشن حاصل کرتے تھے اور عہدے اور منصب اور حکومت اپنے ہاتھ میں لینے کی کوشش کرتے تھے۔ ان کو قرآن اور اللہ اور اس کے رسول سے مطلب نہیں تھا، ان کو مطلب تھا اپنے عہدوں سے، اپنی پراپرٹی سے، اپنی عزت سے مطلب تھا۔ تو انہوں نے تورات کو چھوڑ دیا اور جادوگری کو سیکھنا شروع کر دیا۔ اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے سامنے سلیمان کا تذکرہ کیا تو انہوں نے کہا، الزام لگایا نعوذ باللہ کہ حضرت سلیمان نے کفر کیا۔ تو قرآن کریم نے یہاں کہا وما کفر سلیمان، سلیمان نے کفر نہیں کیا، انبیاء ہر طرح کے گناہ سے معصوم ہوتے ہیں، محفوظ ہوتے ہیں۔ مفسرین نے کہا چھوٹے بڑے ہر طرح کے گناہ سے انبیاء کرام بچپن سے لے کے آخری زندگی تک اللہ ان کو معصوم کرتے ہیں، اللہ ان کی حفاظت کرتے ہیں۔ واللہ یعصمک من الناس، اللہ کی حفاظت کرتے ہیں، انبیاء سے کسی طرح کا کوئی گناہ صادر نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت نے انبیاء کرام کو معصوم رکھا ہے اور ان کو محفوظ رکھا ہے، ان سے کسی طرح کا کوئی گناہ صادر نہیں ہوا۔ یہ ہمیں اپنے دل و دماغ میں عقیدہ بٹھانا پڑے گا کہ انبیاء کی ذات پاک ہے، ان سے کسی طرح کا کوئی گناہ سرزد نہیں کرایا گیا، انبیاء معصوم ہے۔ ہاں، جو ایک خلاف ادب چیز ہے، وہ نبوت کی شان کے خلاف ہے، تو اس خلاف ادب چیز کو قرآن گناہ کہہ دیتا ہے، حالانکہ انبیاء سے کوئی گناہ صادر نہیں ہوئے ہیں۔
حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت کے اندر جو گندم کا درخت اور جو گندم کھایا تھا تو وہ حضرت آدم نے گناہ نہیں کیا، وہ اجتہادی غلطی تھی، یعنی کتنی وقتی طور پر کھانا منع تھا یا کب کھانا منع تھا اس اجتہادی غلطی میں ثواب ملتا ہے، وہ گناہ نہیں. تو ہمیں صرف اتنا سمجھنا ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام معصوم ہوتے ہیں، ان سے کسی طرح کا کوئی گناہ صادر نہیں ہوتا. ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر، لیکن شیاطین نے کفر کیا اور وہ لوگوں کو جادو سکھاتے ہیں. وما انزل على الملكين ببابل هاروت وماروت، اور اس کے پیچھے پڑ گئے جو اتارا گیا دو فرشتوں پر مقام بابل میں، یعنی ہاروت اور ماروت. وما يعلمان من احد حتى يقولا انما نحن فتنه فلا تكفر، اور وہ ہاروت اور ماروت کسی کو جادو کی تعلیم نہیں دیتے تا آ کے یہ کہہ دیتے کہ ہم امتحان کے لیے آئے ہیں، سو تو کفر مت کر. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ، وہ ان سے سیکھتے وہ جادو جس کے ذریعے میاں بیوی میں تفریق کر دیتے، جدائیگی کر دیتے. وَمَا هُمْ بضارين به من احد الا باذن الله، اور وہ اس جادو کے ذریعے کسی کو نقصان نہیں پہنچا سکتے مگر اللہ کی اجازت سے. ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم، اور وہ سیکھتے ہیں وہ چیز جو انہیں نقصان دیتی ہے نہ کہ نفع. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ، تحقیق کی انہیں پتا ہے کہ البتہ وہ چیز جس وہ شخص جس جو انہوں نے خریدا ہے اس کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں. وَلَبِئْسَ مَنْ شَرَوْا بِهِ أَنفُسَهُمْ، اور جس چیز کے ذریعے انہوں نے اپنے آپ کو بدلے میں لیا بہت بری چیز ہے. لو كانوا يعلمون، کاش وہ جان لیتے. ولو انهم امنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير، کاش وہ ایمان لاتے اور پرہیزگاری اختیار کرتے تو اللہ کے یہاں کا بدلہ بہتر ہے، کاش کہ وہ جان لیتے. یہ دعا آیتیں جو آپ کے سامنے پڑھی گئی حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں شہر بابل، حضرت مولانا شفیع تھانوی کہتے ہیں کہ بابل میں کسی زمانے میں جادو کا بہت عروج تھا اور جادو کی وجہ سے لوگ جادو اور انبیاء کے معجزات میں فرق نہیں کر پاتے تھے، جادوگروں کو بھی معزز سمجھتے تھے اور جادو کو بھی اچھی چیز سمجھتے تھے، جیسے انبیاء کرام کے معجزات کو اچھا یقین کیا جاتا ہے اور انبیاء کرام کی ذات کو معزز سمجھنا بہت ضروری ہے. تو جیسے انبیاء کرام کو معزز سمجھا جاتا تھا، ان کے معجزات کو قدر کی نگاہوں سے دیکھا جاتا تھا، اس زمانے میں جادوگروں کو بھی اور ان کے جادو کو بھی معزز نگاہوں سے دیکھا جاتا تھا. تو معجزات اور انبیاء، جادوگر اور جادو، ان میں فرق لوگوں کے اندر ختم ہو چکا تھا، خلط ملط کر دیا گیا تھا. ان آیات کے نزول سے اللہ رب العزت نے دو فرشتے اتارے، ہاروت اور ماروت، یہ دو فرشتے اس شہر بابل میں اتارے گئے اور انہوں نے یہ بات بتایا کہ جادو اور معجزے میں فرق ہے، جادوگروں
اور انبیاء میں بہت بڑا فرق ہے. جادو کفر ہے, معجزہ یہ بہت بڑی اللہ کی قدرت کی نشانی ہے, انبیاء کرام قابل اعزاز ہے, جبکہ جادوگر انسان عزت کے قابل نہیں, وہ ذلت اور اہانت کے قابل ہے. یہ اللہ رب العزت نے حضرت سلیمان کے زمانے میں بابل شہر میں دو فرشتوں کو اتار کر لوگوں کو سمجھایا کہ جادو بری چیز ہے اور معجزہ اچھی چیز ہے. جادوگروں کی صحبت سے بچو اور انبیاء کرام کی صحبت کو اختیار کرو. یہ ہارون اور ماروت ان دو فرشتوں نے سمجھایا. تو علماء نے کہا کہ یہ بات اللہ تبارک و تعالیٰ نے انبیاء کے ذریعے کیوں نہیں سمجھایا, یہ دو فرشتوں کو کیوں اتارا گیا؟ اس لیے کہ انبیاء اور جادوگر ان دونوں میں اختلاف تھا, تو جن میں اختلاف ہو اس کو فیصل بنایا نہیں جاتا, کسی تیسرے کو فیصل بنا کر اتارا جاتا ہے. اور انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی زبان سے جادو کو نقل کرنا پڑتا تھا جو شان نبوت کے خلاف, انبیاء کرام کی شان کے بات خلاف ہے. اس لیے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے یہ کام نہیں کروایا گیا, یہ ہاروت اور ماروت دو فرشتوں کو اتارا گیا اور ان کے ذریعے بات سمجھائی گئی کہ جادو کفر ہے اور جادو یہ بری چیز ہے. اب انہوں نے بتا دیا جادو بری چیز ہے, اب بچنے کے لیے اس کے اصول اور فروع لوگوں کے سامنے بتا دیے کہ یہ ایسے ایسے جادو ہوتا ہے, اس سے اپنے آپ کو بچنا چاہیے. ایک ڈاکٹر نے آپ کو بتایا کہ بھائی یہ چیز مت کھاؤ, یہ چیز مت کھاؤ, یہ چیز مت کھاؤ, یہ چیز بتا دیا تو ڈاکٹر کی غلطی ہے کہ کھانے والے کی غلطی ہے؟ ڈاکٹر نے بتا دیا کہ بھائی سہولت کے پیش نظر تم یہ چیز مت کھاؤ. ان فرشتوں نے بھی بتا دیا کہ جادو ایسی ایسی چیزوں سے ہوتا ہے, تم جادو کے چکر میں مت پڑو. لیکن انسان کو جس چیز سے روکا جاتا وہ پہلے کرتا ہے. انبیاء فرشتوں کے پاس گیا اور کہا کہ ہم کو جادو سکھا. انبیاء کرام نے ان کو جادو کے اصول اور طریقے بتائے اور ان کو بتایا کہ جادو ایسا ایسا ہوتا ہے, لیکن اس کے چکر میں تم پڑو مت. لیکن ان یہودیوں نے وہ جادو سیکھا جس سے میاں بیوی کے درمیان کیا ہوتا ہے, جھگڑا پیدا ہوتا ہے. یہ خطرناک جادو انہوں نے سیکھا. تو قرآن کریم نے کہا جادو سیکھا اس کا نہ نفع دنیا میں ہے نہ آخرت میں ہے. اگر اس کے بدلے وہ قرآن اور اللہ اور اس کی تعلیمات سیکھ لیتے تو ان کے لیے بہت بہتر ثواب ہوتا. تو بہرحال جادو سیکھنا کیسا ہے, تو جادو سے متعلق شریعت میں چار طرح کے مسائل ہیں. نمبر ایک, اگر جادو کفر اور شرک والے کلمات اور بول سے سیکھا جاتا ہے, یعنی اس جادو میں کفر اور شرک بولنا پڑتا ہے اور کفر اور شرک کو اپنی زبان سے ادا کرنا پڑتا ہے, تو پھر ایسے جادو سے انسان کافر بن جاتا ہے. ایسے جادو سیکھنے سے انسان کیا بن جاتا ہے؟ کافر بن جاتا ہے. نمبر دو, جس جادو کے سیکھنے میں کفر تو نہیں لیکن گناہ کبیرہ کرنا پڑتا ہے, حرام کام کرنا پڑتا ہے, تو اس جادو کا سیکھنا گناہ کبیرہ ہے, حرام. نمبر تین, اگر جائز کلمات کے ذریعے جادو سیکھا گیا اور اس جادو کے سیکھنے کا مقصد لوگوں کو حیران اور پریشان کرنا ہے تو یہ جادو سیکھنا بھی حرام ہے. اور چوتھا, اگر جادو مباح کلمات کے ذریعے سیکھا گیا اور اس کا مقصد دفع مضرت ہے, کوئی پریشان بیچارہ کس کے اوپر کسی نے جادو کر دیا, اب ایک آدمی نے جادو سیکھا تاکہ اس کی پریشانی دور کر دی جائے, تو یہ جادو سیکھنا جائز ہے اور اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے.
حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی جادو کر دیا گیا تھا. لبید ابن عاصم یا اس کی بیٹیوں نے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو کر دیا تھا. آپ کو تکلیف ہوتی تھی تو قرآن کریم نے اس کا علاج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا. قل اعوذ برب الناس قل اعوذ برب الفلق, یہ سورتیں پڑھتے جاؤ اور جادو کا اثر ختم ہوتا جائے گا. تو عام طور پر شرک والا جادو کافر لوگ سیکھتے ہیں, گناہ کبیرہ کا کام, یعنی کوئی گناہ کا کام اس میں نہیں ہونا چاہیے, اور اس جادو کا مقصد لوگوں کی تکلیف دور کرنا ہو تو پھر وہ جادو سیکھنے کی اہل علم نے اجازت دی ہے, دفع مضرت کے لیے, مشکل اور پریشانی کو دور کرنے کے لیے. جیسے ڈاکٹر کیوں بنتا ہے, ایک بیچارہ بیمار ہے, بخار میں پریشان ہے, اب ڈاکٹر نے کیوں سیکھا, وہ پریشان کی پریشانی دور کرنے کے لیے. ایسے ہی جائز کلمات کے ذریعے اگر کسی کی پریشانی دور کرنے کے لیے جادو سیکھا جائے تو قرآن اس کو منع نہیں کرتا, لیکن عام طور پر کسی کو تکلیف دینا جادو کے ذریعے, میاں بیوی کے درمیان تفریق کر دینا اور ایک دوسرے کو ستانا, قرآن عزیز نے کہا والذین یؤذون المؤمنین والمؤمنات بغیر ما اکتسبوا فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا, یہ بہت بڑا گناہ کر رہے ہیں جو کسی کو جادو کے ذریعے ستا رہے ہیں. قرآن عزیز نے حدیث میں فرمایا, حضور نے, المسلم من سلم المسلمون من لسانه ویدی, مسلمان وہ ہے جس کی ہاتھ اور زبان سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. اگر ہمارے جادو کے ذریعے ہمارا پڑوسی پریشان ہے, ہمارے جادو کے ذریعے ہماری بیوی پریشان ہے, ہمارے رشتہ دار پریشان ہیں, تو آج اس پریشان کرنے والے کی زندگی تو سکون سے گزر جائے گی, لیکن روز قیامت اللہ رب العزت اسے پکڑ کر لائیں گے کہ تو نے خدا کو تکلیف کیوں دیا. حدیث میں ہے کہ ایک سینگ والی بکری نے بغیر سینگ والے بکری کو اگر ستایا ہے تو اس کا بھی بدلہ قیامت کے دن دیا جائے گا اور لیا جائے گا. اس لیے جادو کا تعلق تکلیف دینے سے اگر ہے, بہت بڑا گناہ ہے, بہت بڑا. بخاری شریف میں کہ ہے, مومن کے لیے کبھی تکلیف نہیں دے سکتا, المؤمن للمؤمن كالبنيان يشد بعضه بعضا, ایک مومن دوسرے مومن کے لیے دیوار کی طرح ہے, نیچے کی اینٹ اوپر کی اینٹوں کا بوجھ برداشت کرتی ہے. ایسے ایک مسلمان کو دوسرے مسلمان سے بوجھ برداشت کرنا چاہیے, نہیں وہ اپنے کو ستاتا ہے ہم بھی اس کو ستائیں گے, تو پھر یہ اخلاق نہیں ہے. اخلاق تو یہ ہے کہ جو آپ کو ستائے آپ اس کے ساتھ رحم دلی کوشش کرو. تفسیر کی کتابوں میں قرآن عزیز میں ہے, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ کے اوپر یہودیوں نے زنا کا الزام لگا دیا, اور اس الزام کے اندر حضرت ابو بکر کے خالہ زاد بھائی مصباح ابن اثاثہ بھی شامل ہو گئے. حضرت ابو بکر مصباح کے اوپر آپ پیسے خرچ کرتے تھے, وہ غریب تھے, ابو بکر ان کو بہت پیسے دیتے تھے. غصہ آیا اور کہا کہ اب سے اس کو ایک روپیہ نہیں دوں گا, میری بیٹی کے اوپر الزام لگانے والوں کے ساتھ اس نے شرکت کی. قرآن عزیز ناراض ہوا اور آیت نازل ہوئی, وَلَا يَأْتَلِ أُولُو الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوهُ الْقُرْبَى, اے ابو بکر مصباح کی غلطی معاف کرو, اور اس نے غلطی کیا تو تم غلطی مت کرو, بلکہ تم اس کو کیا کر دو, معاف کر دو. تو جادو کا مقصد اگر تکلیف دینا ہے, یہ یہودی سیکھتے تھے کیا, یفرقون بین المرء وزوجہ, میاں بیوی کے رشتے کو سب سے مقدس رشتہ دھرتی پر
نئی نسل کے آنے کے اعتبار سے اگر کوئی ہے تو وہ میاں بیوی کا رشتہ ہے. مانے ہیں حدیث میں ہے کہ حضور نے کہا کہ والدین کا حق سب سے زیادہ ہے, لیکن کوئی حدیث کتاب میں یہ نہیں ملیں گی حدیث کی کتابوں میں کہ حضور نے فرمایا کہ اگر میں کسی کو اجازت دیتا سجدہ کرنے کی تو عورت کو کہتا کہ اپنے شوہر کے سامنے سجدہ کرے, جبکہ مقدس رشتہ والدین کا ہے. لیکن میاں بیوی کا رشتہ بہت اہم رشتہ ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے, بلکہ ایسی حدیثیں ہیں, میں ایک جملہ بولنے کی جسارت کر رہا ہوں اس میں مجھے تھوڑی سی معافی چاہتا ہوں آپ سے, کہ ہمارے نوجوان اپنی بیڈ روم لائف گزارنے کے لیے یوٹیوب کا سہارا لیتے ہیں اور بیڈ روم لائف کے لیے یوٹیوب کے اندر ویڈیوز دیکھتے ہیں, جبکہ احادیث طیبہ کا ایک بڑا ذخیرہ یہ ہے. اور قربان جائیے ڈھابل کے بہت بڑے مولانا مفتی محمود بارڈولی دامت برکاتہ العالیہ نے کتاب لکھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیڈ روم لائف کیسی تھی, کہ آپ اپنے دروازہ بند کرنے کے بعد پوری رات حضور کی کیسی گزرتی تھی. ہم پڑھتے ہیں کہ علم کا مقصد تحقیقات کا جذبہ ہے, ہم تحقیقات کا جذبہ دوسروں کے لیے پیدا کرتے ہیں اپنے اندر کہ فلاں کا کاروبار یہ ہے, فلاں یہ کرتا ہے, فلاں یہ کرتا ہے, لیکن ہم اپنے ذات سے متعلق تحقیقات کے جذبے میں کمزور ہو جاتے ہیں, ہم اپنے متعلق نہیں پوچھ پاتے. تو یہ حضور نے بتایا کہ اس کے طریقے اور زندگی گزارنے کے سنہرے اصول حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. تو یہ سب سے بڑا جادو سیکھتے تھے اس مقدس میاں بیوی کے رشتے کو توڑنے کے, جس کی جوڑنے کے حضور نے بے شمار حدیثیں بیان فرمائی. تو ایسے جادو اور ایسی باتیں سیکھنا اسلام کے اندر منع ہے, حرام ہے, اسلام ان باتوں کو پسند نہیں کرتا. تو بابل شہر کے اندر جادو کا بہت رواج تھا اور معجزات انبیاء اور جادوگری میں فرق ختم ہو گیا تھا. اللہ تعالیٰ نے ہاروت اور ماروت فرشتوں کو اتارا اور ان کے درمیان بتایا کہ جادو الگ چیز ہے, معجزات الگ چیز ہے, جادوگروں سے بچو اور انبیاء کرام کی صحبت اختیار کرو, گنہگاروں اور بدماشوں کی صحبت سے اپنے آپ کو بچاؤ, نیک لوگوں کی صحبت میں اپنے آپ کو ڈالو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کریم نے یہاں بہت پوائنٹ کا ٹکڑا منتخب کیا, فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا, ان دونوں فرشتوں سے یہ یہودی کیا سیکھتے تھے, مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ, میاں بیوی کے درمیان تفریق ڈال دے. ماں اور بیٹے کا رشتہ, ماں اور باپ کا رشتہ, یہ اس کو بہت کم لوگ توڑنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن میاں بیوی کے رشتے کو توڑنے کی انتھک کوشش کی جاتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی فضیلتیں بیان فرمائی, اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا جب گھر کے اندر ہڈی والا گوشت لاتے کہ نہیں اب چاپ کبھی لاؤ گھر میں سنت کی نیت سے چاپ. صرف حضور کی اتنی حدیثیں نہیں ہیں کہ حضور کے گھر میں جو ہے تو تین تین دن تک چولہا نہیں جلتا تھا, بلکہ یہ حدیثیں بھی ہیں کہ حضور کے گھر میں بکرے کا گوشت بھی آتا تھا اور چاپ بھی آپ کھاتے تھے. تو کسی مولانا کے گھر میں اگر اچھا عالی شان کھانا ہو تو اس پر اشکال کرنے کی ضرورت نہیں, آدھا ہی میں رہے گا تو وہی کرے گا. جب تک کہ اپنا کام چل رہا تھا, بل خوب بنا لیا ڈاکٹر نے, پھر آگے لکھ دیا تم عورت بات چلے گا, اب اس کے بعد ختم ہی ہو گیا, کیا جائے گا اور آگے بڑھا. تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے پاس میں ہڈی ہوتی تھی, حضور دور سے دیکھتے تھے تو کہتے تھے بعلی بعلی دعلی, مجھے تھوڑا بچا کر رکھ, اور اسی جگہ سے آپ اس کو استعمال فرماتے تھے اور کھاتے تھے.
تو میرے بھائیوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے لیے آئیڈیل ہے۔ تو اس طریقے کے ناجائز علم جن سے اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات کے قریب آنے کے بجائے انسان دور ہو، یہ تعلیمات کا سیکھنا اور ایسا ایجوکیشن حاصل کرنا حرام اور گناہ ہے۔ مولانا سجاد نعمانی دامت برکاتہم نے فرمایا، اگر ہمارا بچہ کالج اور اسکول میں رہ کر بڑے ڈاکٹر بنتا ہے اور ایمان سے کورا رہتا ہے تو اپنی اولاد کو جاہل رکھو جاہل، لیکن اس مومن رکھنا ضروری ہے۔ علم دنیا کا ایجوکیشن مت سکھاؤ، لیکن دین کا داعی ضرور بناؤ، کیونکہ کالجز کے اندر الگ الگ فرقے کے لوگ پیدا ہو گئے ہیں اور آپ کے بچے کا ایمان اسکول اور کالج میں محفوظ رہنا بہت مشکل ہو گیا ہے۔ 2024 کے نئے سلیبر میں بات بتائی جا رہی ہے کہ کتنے ایسی باتیں اس میں انٹر کی گئی کہ جس ٹیچر کے پاس قرآن حدیث کا علم نہیں ہے وہ ٹیچر ایمان پر خود بھی نہیں رہ سکتا اور اپنے پاس پڑھنے والے بچوں کو بھی نہیں رکھ سکتا۔ اس لیے اسلامی ماحول کے اندر ایجوکیشن اور دنیاوی تعلیم کا دینا بہت ضروری ہے۔ ایک چھوٹی سی مثال دے کر تفسیر اپنی ختم کرتا ہوں۔ کتابوں میں اسکول کی بہت سی، کیونکہ اس کا تعلق اسی سے، وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ، مولانا حفظ الرحمن نے کہا کہ شیاطین جو پڑھتے اسی کے پیچھے ہم چلے گئے۔ شیطان ایمان سے ہٹائے وہ شیطانی ہے، جو علم قرآن اور حدیث سے ہٹا دے وہ شیطانی علم ہے۔ کتاب میں اسکول میں آپ نے پڑھ لیا کہ ڈارون کا عقیدہ ہے، ڈارون کا نظریہ کیا ہے، وہ کہتا ہے کہ انسان پہلے بندر تھا، پھر ترقی کر کے کیا بنا، انسان بنا۔ اب یہ نظریہ قرآن کے پلیٹ فارم پر وہی سرچ کر سکتا ہے جس کے پاس قرآن حدیث کا علم ہوگا۔ قرآن کہتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون یا ایہا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثا وجعلناکم شعوبا وقبائل یا ایہا الناس اتقوا ربکم خلقکم من نفس واحدہ۔ قرآن کی متعدد آیات بتا رہی ہے کہ انسان شروع سے انسان ہی ہے، انسان شروع سے انسان ہی، اور وہ کیا بتا رہا ہے کہ انسان پہلے بندر تھا پھر انسان بنا۔ ہزاروں آیات کی خلاف ورزی ہے۔ اب یہ کون ٹیچر یہ تشریح کر سکتا ہے جس کے پاس قرآن حدیث کا علم ہے، نہ تو وہ بچوں کو وہی سکھا کے آگے بھاگ جائے اور بچوں کے دماغ میں جو بیٹھ گیا قیامت تک وہی رہتا ہے۔ الحفظ فی الصغر کا نقش علی الحجر، بچپن میں جو کچھ ہو گیا وہ پتھر کی لکیر ہوتا ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، ہمیں اپنے آپ کو قرآن حدیث سے جوڑنا بہت ضروری ہے۔ آخر میں قرآن کہتا ہے تقوی اختیار کرو، ایمان لاؤ، اس کا معاوضہ اور اس کا بدلہ بہت بڑا ہے۔ اللہ رب العزت مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کرنا نصیب کرنا۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا نبي المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين۔ يا الله استغفر لهم عفوا نيكي وقبل فرما أعمال صالحة توفيق نصيب فرما تفسير كيس مبارك سلسلة وقيامة تك جاري وصالح فرما۔ يا الله گاؤں کے ہر فرد، ہر آدمی، بچہ اس تفسیر میں بیٹھنے والا بن جائے، اس کے فیصلے فرما۔ اے اللہ 2024 کے انتخابات میں مسلمان اور اقلیت اور ہندوستان کی حفاظت کے اسباب پیدا فرما، حالات کو سازگار فرما۔ اے اللہ مدارس کی خانقاہوں کی دعوت تبلیغ کی حفاظت فرما، جو بیمار کو شفا عطا فرما، جو مساجد کی مغفرت فرما، اہل و عیال کو صحت تندرستی نصیب فرما، ہمارے والدین کے عمروں میں عافیت کے ساتھ برکت نصیب فرما، تیرے نبی نے جتنی خیر مانگی نصیب فرما، جن شرور و فتن سے پناہ چاہیے نجات نصیب فرما، ہماری دعاؤں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے توفیق میں قبول فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، السلام علی المرسلین، والحمد للہ۔